اشتركوا
ومن جوبي مات ساسر يا
أنا أحبك يا
اگر آپ مارو کیڑو مارو اور ماری رات مارو تو آپ سسرال مت جاؤ ارے آپ نے مد بیت بناؤ آج اچھر کر کے اس کو بھی جائے اور ٹھاپ تجھے لاگے مارے تارا مریا بھائی کا تھانے بھی ہے نہیں ہے صحیح نے پچھ نہیں دے گا نہیں
I'm not
Thank you.
ولكنك تتعلم انك
ترجمة